السلام امامت کراتے ہیں، تمام انبیاء میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے دو نفل ادا کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں۔ پھر پتہ کیا ہوا؟ بات یہاں ختم نہیں ہوئی۔ ایک انبیاء کی مجلس سجی، ایک انبیاء کی مجلس سجی، پورے تمام انبیاء حاضر ہیں، ایک انبیاء کی مجلس سجی ہوئی ہے، اور سرسی صدارت پہ یقیناً میرے مصطفیٰ بیٹھے ہیں، میرے مصطفیٰ جلوہ گر ہیں۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اٹھتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ نے مجھے یہ عزت عطا فرمائی کہ میں تمام انسانوں کا باپ ہوں، میں پہلا انسان ہوں، تمام انسانوں کا باپ ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اٹھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ نے مجھے خلیل بنایا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اٹھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ نے مجھے کلیم بنایا۔ حضرت نوح علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے مجھے طبیع بنایا، میری کشتی کو اس سرناز میں کنارہ دیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اٹھتے ہیں، اپنے اوپر اللہ کی نوازشات کا ذکر کرتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اٹھتے ہیں، کہتے ہیں میں مردے کو آواز مارتا تو وہ اٹھ جاتا، میں مٹی کی چڑیا کو آواز پھونک ماروں تو وہ اڑنا شروع ہو جائے، اللہ نے مجھے روح اللہ بنایا۔ تمام انبیاء جب اپنی شالوں کو بیان کر چکے نا، آخر میں میرے مصطفیٰ اٹھتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ نے مجھے خاتم النبیین بنایا، اللہ نے مجھے ساری سلطنت کا سلطان بنایا، اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنایا، اللہ نے مجھے اپنا حبیب بنایا۔ میں یقین فرمایا ہوگا کہ لا مقام پہ اللہ سے ملنے جا رہا ہوں، اور چوگ والا جب حضور نے خطبہ دیا نا، ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے، انبیاء کو مخاطب کیا اور کہا سنو محمد رسول اللہ، ہم سب سے آگے بڑھ گئے علیہ وآلہ وسلم، ہم سب سے آگے بڑھ گئے مقام اور مرتبے میں۔ پھر حضور علیہ السلام کا سفر شروع ہوتا ہے، حضور کی سواری چلتی ہے، اور کہاں چلتی ہے؟ ابے تمہاری سواری یہاں سے چلے تو یہاں سے 35 کلومیٹر بعد رک جاتی ہے، اور مقابلہ اس سے کرتے ہو جس کی سواری مکے سے چلے تو لا مکہ پہ جاتی ہے۔ ہائے ہائے، میرے مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے۔ باغ عالم میں باتیں بہاری چلی، سرور انبیاء کی سواری چلی، اور یہ سواری سوئے ذات باری چلی، یہ سواری سوئے باری۔ کیا شان ہے یار میرے مصطفیٰ کی، ان کی سواری سوئے ذات باری چلی، یہ سواری سوئے ذات باری چلی۔ شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے، شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے، شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے، شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے۔ اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں، عرش اعظم پہ کوئی گیا ہی نہیں، ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں، ایسا رتبہ کسی کو ملا۔ ذرا خوش ہو کے اپنے آقا کا ذکر ہاتھ اٹھا کے کرو، یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں، ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں، جیسا رتبہ آج کی رات ہے، ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں، ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں، جیسا رتبہ آقا آج کی رات ہے۔ طور پر رفعت لامکانی کہاں، لنترالی کہاں، مرانی کہاں، جس کا سایہ نہیں اس کا سانی کہاں،
تیرا ایک معجزہ آج کی رات ہے. آقا کی سواری چلتی ہے, ہائے ہائے میرے آقا کی سواری چلتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتوں آسمانوں پر مختلف انبیاء سے ملاقات کا حضور نے ذکر فرمایا. ساتوں آسمانوں پر حضور کی مختلف انبیاء سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ اکبر. یہاں بھی دیکھو قبر میں بھی حاضر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, مسجد اقصی میں بھی حاضر, آسمانوں پہ بھی حضور کی ملاقات کا ان سے ذکر ہے. تینوں جگہوں پہ اگر موسیٰ علیہ السلام حاضر ہو سکتے ہیں تو موسیٰ کے امام کا عالم کیا ہوگا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری چلی, پہلے آسمان, دوسرا آسمان, تیسرا آسمان. ایک اور بات بتاؤں, جب حضور واپس آئے تھے نا تو حضور نے صدیق اکبر کو مخاطب کیا, کہا ابو بکر تمہیں ایک بات بتاؤں, کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمائے. یہ صحیح احادیث ہے, ہم کو ایسے جملے رٹ کے نہیں آ جاتے, یہ احادیث میں موجود ہے. حضور نے فرمایا ابو بکر میں نے ساتوں آسمانوں پہ ایک چیز دیکھی, جہاں میرا نام لکھا تھا میرے نام کے ساتھ تیرا نام لکھا تھا. ساتوں آسمانوں پہ حضور علیہ السلام تشریف لے کے جاتے ہیں, ساتوں آسمان پار کر لی. یہ سواری سوئے ذات باری چلی, دھوم مچی تھی وہاں پلک پر یہاں زمین پر, رچی تھی شادی مچی تھی دھوم, وہاں سے انوار ہستے آ کر یہاں سے نفعات اٹھ رہے تھے, وہاں سے انوار ہستے آ کر. حضور کی سواری جا رہی ہے, اعلی حضرت کہتے ہیں تمہیں کیا پتا کون جا رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے. وہی ہے اول وہی ہے آخر, یہ تو جا رہا ہے ذرا سنو تو صحیح کس کی طرف جا رہا ہے. وہی ہے اول وہی ہے آخر, وہی ہے ظاہر وہی ہے باطل, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے سمجھنے کی کوشش کرنا, اسی کے جلوے آئے ہائے ہائے, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے سمجھو لاہوریو, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی سے اس کی طرف گئے تھے. اسی کے جلوے اسی سے مل لے, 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 اسی سے اس کی طرف گئے تھے. غبار پل کے نثار جاؤ, غبار پل کے نثار جاؤ, کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں. ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے, ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں, خدا ہی دے صبر جانے پر غم, دکھاؤں کیوں کر تجھے وہ عالم. جب حضور جا رہے تھے نا ان کو جھرمٹ ملے کے قدسی, جنا کا دولا بنا رہے تھے. حضور دولا بل کے جا رہے تھے, او میرے شاہ کی شادی رچی تھی جب معراج. ان کو جھرمٹ ملے کے قدسی, جنا کا دولا بنا رہے تھے. اللہ اللہ. پھر پتا ہے کیا ہوا, جب دولا بنا لیا گیا نا, وہی تو اب تک جھلک رہا ہے. اعلی حضرت کہتے ہیں کبھی غور کیا یہ تارے کیوں روشن ہیں. وہی تو اب تک جھلک رہا ہے, یہ اسی کا جو پل ٹپک رہا ہے. نہانے میں جو گرا تھا پانی, کٹورے تاروں نے بھر دیے. اگر کوئی دولہا ہو, بعض دولہے تو ایسے ہوتے ہیں جن کو نظر لگنے کا خطرہ ہی نہیں ہوتا, خطرہ ہی نہیں ہوتا کہ کسی کی نظر لگے گی.
کیا خیال ہے؟ لیکن اگر کوئی خوبصورت دولہ تیار ہو اس کا صدقہ اتارا جاتا ہے نا اور صدقہ فقیروں میں بانٹا جاتا ہے. جب شب معراج کا دولہا تیار ہوا نا تو صدقہ مانگنے فقیر بھی آ گئے تھے. اور پتہ ہے وہ فقیر کون تھے؟ یار احمد رضا کرزانی کون ہوگا یار؟ پتہ ہے وہ فقیر کون تھے؟ اتار کر ان کے رخ کا صدقہ نور کا بٹ رہا تباڑا چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تھے. یہ چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تبارا کلا یہ شال تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی. کہیں تو وہ جوش ترانی کہیں تقاضے وصال کہتے کہیں تو وہ جوش ترانی کہیں تقاضے